बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। KBS बल्दियाती न्यूज के साथ मैं हूं यासिर पीरजादा। आइए नजर डालते हैं सबसे पहले हेडलाइंस पर। इख्तियार मांगने वाले सिंध हुकूमत के पास इख्तियार रख कर आ जाते हैं, अभी तो पहली किस्त आई है। मुस्तफा कमाल। MQM PTI की बी टीम बन चुकी है। सईद गनी। बल्दिया कोरंगी बल्दिया बस्ती फंड्स के बावजूद काम नहीं कर सके, ईद के 10 दिन बाद भी अलाइशें सड़ रही हैं। जुल्फिकार शाह। लियाकताबाद शाह फैसल टाउन की खवातीन भी एहतजाज पर मजबूर हो गईं। कूड़ा करकट अलाइशें ताहाल पड़ी हुई हैं। बल्दिया मलीर ने मुहर्रम उल हराम के लिए कामों का आगाज कर दिया। म्युनिसिपल कमिश्नर इमरान असलम। KDA एम्प्लॉयज यूनियन की वज़ीर बल्दियात से मुलाकात। वज़ीर बल्दियात ने मसाइल के हल की यकीन दहानी करा दी। नाज़रीन, हेडलाइंस आप जान चुके हैं, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। आप रहिए KBS बल्दियाती न्यूज के साथ। KBS बल्दियाती न्यूज में आपको कहते हैं खुशामदीद और अब शामिल करेंगे खबरें तफसील के साथ। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको ये खबर देंगे कि पाक सरजमीन पार्टी के सरबराह मुस्तफा कमाल ने कराची और कराची वालों के लिए पिंडोरा बॉक्स खोल दिया। आर्मी चीफ कराची का दौरा करें, आइए इस हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। पाक सरजमीन पार्टी के सरबराह सैयद मुस्तफा कमाल ने कहा है कि आर्मी चीफ कराची का दौरा करें और कराची वालों को बचाएं। सैयद मुस्तफा कमाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में मजीद क्या कहा, सुनिए। हर हाल में इसका नाम, फरार होने का रास्ता नहीं मिलना चाहिए। ये बीइंग अ मेयर ये जाएगा और ये वापस नहीं आएगा। बहुत सारी इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टीज जो है वो पाकिस्तान से बाहर और पाकिस्तान में बना ली गई है, जिसके ऊपर ये और ये आखिरी दफा के तौर पर ये काम ये कर रहे हैं। उनको पता है इसके बाद नहीं आना, तो पाकिस्तानियों का पैसा है, ये पाकिस्तान की ये तमाम चीजें हैं, इसको फरार होने का रास्ता नहीं देना चाहिए। बाद में केसेस बनाना, लेकिन इसका नाम अभी ECL में जरूर डालो। और ये हमारी रिक्वेस्ट है। मैं वज़ीर आज़म से अब रिक्वेस्ट नहीं करता, मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड नए मुंतखब होने वाले नए से मुराद जिनको एक्सटेंशन मिली है चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल बाजवा साहब से मेरी रिक्वेस्ट है कि खुदारा जिस तरह से आप सरहदों का दौरा करते हैं, इस तरह से कराची का एक दौरा कर लीजिए, ये समझ के कि इसकी भी अहमियत है। पाक सरजमीन पार्टी के सरबराह मुस्तफा कमाल ने कहा कि ये तो पहली किस्त है, अभी दूसरी किस्त भी लाऊंगा, सुनिए। तो कराची के लोगों, अभी तो मैंने कुछ भी नहीं बोला, और ये जिसका आप नाम ले रहे हैं, जिसने ये बात की, उसको ये बोलो कि अगर मैंने बताना शुरू किया कि जनरल मुशर्रफ ने दुबई में तेरे घर के किस आदमी को सजाए मौत से किस जुर्म में बचाया था, हाँ, सजाए मौत हो रही थी, तेरे घर के किस आदमी को किस चक्कर में हो रही थी, दुबई वाले UAE वाले सजा दे रहे थे। अगर मैंने ये बताना शुरू किया कि तेरे किस जाती मसले पे पूरी MQM जतोइयों से लड़ गई, जतोई कबीले से लड़ गई, किस जाती मसले पे मैंने यहाँ पे शुरुआत की, अगर तो मुझे लगता है कि अब शुरुआत कर ही देनी चाहिए। तो अभी अगली किस्त आएगी इसकी, ये शुरुआत हो गई, अब इसकी अगली किस्त जबरदस्त तरीके से आएगी। लेकिन अभी फिलहाल जो ये पैसे भेजने वाला मामला है, ये तो फिर जो है मुझे EDO फाइनेंस, जो मेरी पुरानी EDO फाइनेंस थी, मुझे उनसे पूछकर बताना पड़ेगा। उनकी भी अलग कहानी है, वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कवर हो नहीं सकती। उनकी भी अलग कहानी है कि वो कैसे हटी। ये पैरों में पड़ा होता था मेरे पैर पकड़ता था कि मेरी बीवी को EDO फाइनेंस लगा दो। फिर अल्ताफ हुसैन ने किसी वजह से गवर्नर से कह के उसको हटवा दिया। पाक सरजमीन पार्टी के सरबराह सैयद मुस्तफा कमाल ने मजीद कहा कि ये इख्तियारात मांगते हैं, लेकिन सिंध हुकूमत के पास जाते हैं, वो मोबाइल दिखाते हैं और ये सारे इख्तियारात वहीं छोड़ के आ जाते हैं। ये भी सुनिए। उसको इख्तियार देगा कौन? ये है ना फोन, आजकल सूबाई हुकूमत के हर वजीर के पास फोन है, जहाँ ये इख्तियार की बात करता है, मीटिंग में आता है, वो फोन खोल के इसकी वीडियो दिखा देते हैं इसको।
یہ شام 6 بجے کے بعد کی ویڈیو دکھا دیتے ہیں، یہ سارا اختیار یہ وہیں پر دے کر آ جاتا ہے۔ پاک سرزمین پارٹی نے کراچی والوں کی حمایت میں اب بولنا شروع کر دیا ہے اور یہ پریس کانفرنس کراچی والوں کی دل کی آواز ہے۔ کراچی میں گلی محلوں میں علائشیں آج بھی سڑ رہی ہیں، فنڈز ملنے کے باوجود دیگر اداروں کے منتظر رہے اور علائشیں 10ویں روز بھی منتظر رہیں، لیکن بلدیاتی ادارے خود کام کرنے کے بجائے دوسروں کے رحم و کرم پہ ہوں گے تو پھر اس طرح کی پریس کانفرنس سے ہی سامنے آئیں گے۔ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز کراچی۔ اور اب بات کریں گے وزیر اطلاعات سعید غنی کی، جو کہتے ہیں کہ سندھ حکومت کراچی والوں کی خدمت کر رہی ہے، MQM PTI کی B ٹیم بن کر کام کر رہی ہے۔ وزیر اطلاعات و محنت سندھ سعید غنی نے کہا ہے کہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے، کراچی میں کچرے کو ہم سب مل جل کر صاف کرنا چاہتے ہیں، لیکن تحریک انصاف اور MQM جو دونوں وفاقی حکومت میں شامل ہیں، وہ کراچی کے اس ایشو پر صرف سیاسی پوائنٹ اسکورنگ کر رہے ہیں اور وہ کراچی کے شہریوں کو سازش کے تحت عذاب میں مبتلا کر رہے ہیں تاکہ سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے امیج کو نقصان پہنچایا جا سکے۔ کچرے کے ساتھ سندھ حکومت کا براہ راست قانون کے مطابق کوئی تعلق نہیں ہے۔ اگر میئر کراچی اس وقت PTI کے ایجنڈے پر ہیں اور وہ MQM PTI اس B ٹیم بنے ہوئے ہیں، میرے پاس کوئی ایسی پیڑنی نہیں جو جادو پڑے اور پانی سوکھ جائے۔ پاکستان پیپلز پارٹی میں فارورڈ بلاک بنانے کی خواہش اور خواب کوئی نئی نہیں ہے، اور جو یہ خواب اور خواہش رکھتے ہیں وہ سندھ کے عوام نے گزشتہ 10 سالوں سے انہیں رسوا کیا ہے اور اب یہ چند بچ گئے ہیں، وہ بھی انشاءاللہ آئندہ الیکشن میں ختم ہو جائیں گے۔ ان خیالات کا اظہار وزیر اطلاعات سندھ سعید غنی نے جامعہ کراچی کے شیخ زاید اسلامک سینٹر میں نیشنل انسٹیٹیوٹ آف لیبر ایڈمنسٹریشن کے زیر اہتمام ان کی گولڈ میڈل جوبلی کے موقع پر پوسٹ گریجویٹ ڈپلوما ایوارڈ کی تقریب کے بعد میڈیا سے باتیں کرتے ہوئے کہی۔ ان کا کہنا تھا کہ قانون کے مطابق گلی محلوں اور سڑکوں سے کچرے نکالنے کا کام DMCs کا ہے، جبکہ شہر کے بڑے نالوں کی صفائی کی ذمہ داری KMC کی ہے اور چھوٹے نالوں کی صفائی کی ذمہ داری DMCs کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ DMCs کی مدد کے لیے بنایا گیا اور وہ اپنی مرضی سے نہیں گئے، بلکہ DMCs کی کونسل نے منظوری دی تو وہ سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کا حصہ بنے۔ سعید غنی نے کہا کہ 4 DMCs نے اختیار دیا ہے اور 2 نے نہیں دیا ہے، اس لیے سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ ان 4 DMCs میں کام کرتا ہے۔ البتہ ضلع غربی میں مذکورہ کمپنی نے معاہدے کے مطابق کام نہیں کیا، اس لیے ان کا معاہدہ منسوخ کر دیا گیا ہے۔ سعید غنی نے کہا کہ میڈیا جو کچرا دکھاتا ہے وہ یا تو سینٹرل یا کورنگی یا پھر کنٹونمنٹ بورڈ اور دیگر وفاقی ایجنسیوں کے زیر انتظام علاقوں کا دکھاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ ماہ جب میں وزیر بلدیات تھا، اس وقت ایک اجلاس کے دوران ڈسٹرکٹ سینٹرل اور کورنگی کے چیئرمین نے ہم سے اس حوالے سے مدد طلب کی تو ہم نے سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کو پابند بھی کیا تھا، جبکہ وزیر اطلاعات سندھ سعید غنی کا کہنا تھا کہ اس سال سندھ حکومت کراچی میں مختلف ترقیاتی کاموں پر 125 ارب روپے خرچ کرنے جا رہی ہے، جبکہ اس کے مقابلے میں وفاقی حکومت جس کو میئر کراچی ٹیکس دینے کا عوام کو کہہ رہے ہیں، اس اپنے بجٹ میں صرف 12 ارب روپے کراچی کے لیے رکھے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وفاقی حکومت سے 162 ارب روپے کا مطالبہ نہیں کر رہے، K4 کے منصوبے کے لیے بات نہیں کر رہے، میئر کراچی S3 سے وفاق کے بارے میں نہیں پوچھ رہے، وہ کیوں اس لیے فنڈ جاری نہیں کرتے، 1200 کیوسک پانی کے اضافی کوٹے کے لیے MQM نے بھی کبھی بات نہیں کی۔ سعید غنی نے کہا کہ ہم کراچی میں سب سے زیادہ کام کر رہے ہیں اور ہم کراچی کو مکمل طور پر اون کرتے ہیں، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ کراچی اس ملک کا سب سے زیادہ ریونیو دینے والا شہر ہے۔ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز کراچی۔ ذکر کریں گے KMC سجن یونین ذوالفقار شاہ کا، جن کا کہنا ہے کہ صرف سیاستدانوں کا احتساب ہو رہا ہے، بلدیاتی اداروں میں احتساب ضروری ہے۔ بلدیہ کورنگی اور بلدیہ وسطی فنڈز ملنے کے باوجود علائشیں نہ اٹھا سکی۔ آداب عرض ہے، بلدیاتی اداروں میں جو کچھ ہو رہا ہے اور عید کے 10ویں دن علائشیں سڑ رہی ہیں اور لوگ جو ہے ان کو اگر سندھ گورنمنٹ پیسے دے بھی دے اور وہ خرچ نہ کریں اور پھر غیر ملکی تو نہیں اپنے ہی ملک کے اداروں کا انتظار کر رہا ہوں کہ وہ آ کے اٹھا لیں گے، تو پھر لوگ جوتے مارتے ہیں اور سراپا احتجاج ہوتے ہیں۔ جو کل میئر کے ساتھ ہوا بلدیہ کورنگی میں کہ ان کا جلوس نکلتے نکلتے رہ گیا، وہ تو اللہ بھلا کرے رینجرز والوں کا، جوانوں کا، کہ وہ وہاں سے آ گئے تھے، گزر رہے تھے تو یہ بچ گئے، ورنہ کوئی بڑی بری تصویر جو ہے وہ مارکیٹ میں آ جاتی۔ اور لوگ اب بددل ہو چکے ہیں کہ جب سندھ گورنمنٹ فنڈ بھی دے رہی ہے اس کے بعد بھی علائشیں 10ویں دن بھی اگر پڑی رہے تو پھر بلدیاتی اداروں کا دفن ہی کر دینا چاہیے، پھر ایسے منتخب لوگوں کا کیا فائدہ۔ لیکن بہرحال میرے ساتھ بیٹھے سید ذوالفقار شاہ، آل پاکستان لوکل گورنمنٹ فیڈریشن کے اپنے صدر چیئرمین بھی ہیں اور یہاں پہ سجن یونین کو بھی دیکھ رہے ہیں، سب یہ دکھاتا رہتا ہوں، لیکن یہ آج ان کو بٹھانے کا مقصد یہ بڑی تاخیر سے، مقصد 2-2.5 مہینے بعد آپ دیکھ رہے ہوگے میرے پاس ان کو
पूछता हूँ सर क्या सूरत हाल है, 10वें दिन एलआईसी सड़ रही हैं, सेंट्रल को 6.5 करोड़, इनको 2 करोड़ मिले और 2 करोड़ भी खर्च नहीं हुए यार। 1 करोड़ में एलआईसी उड़ जाती तो ये 2 करोड़ मिलना तो फिर सिंध गवर्नमेंट को कोसना कैसा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपके इल्म में है कि ईद का तकरीबन 10वां रोज़ है और आपने देखा कि पूरे शहर में मुझे समझ नहीं आ रही कि चाहे जानबूझ के ऐसा अमल किया गया है या पैसे बचाने की कोई मुहिम थी या कहीं पैसे भेजने की वजह है कि जो ये मामलात को आपने देखा। पहली दफ़ा सिंध गवर्नमेंट ने ये किया कि इनको एडवांस ओजेटी में जो है बल्दिया कुरंगी और बल्दिया वस्ती को जहाँ जहाँ सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड का अमल दखल नहीं था वहाँ इन लोगों ने इनको मदद की। और जैसा कि आपने देखा होगा कि प्रेस रिलीज़ अभी कल ही थी कि एमडी जो है वो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड ने प्रेस रिलीज़ में भी कहा है कि हमने जो बैकलॉग था बल्दिया वस्ती का, जो 86,000 टन गार्बेज था, वो हमने इसको क्लियर किया है। मुझे समझ नहीं आती उसके बावजूद ये कुरंगी और सेंट्रल और अब तो वेस्ट भी उस लिस्ट में शामिल हो गया है कि इसमें इतनी गंदगी, इतनी गलाजत क्यों रही है और इतना बड़े इंतज़ामात और इतने बड़े दावे, इतने मामलात के बावजूद ये क्यों ऐसा अमल हो रहा है, ये समझ नहीं आ रही। फिर इसके साथ साथ मैं ये कह रहा हूँ कि केएमसी भी इनकी मदद कर रही है और आप देखें कि बल्दिया वस्ती में कहीं भी काम हो रहा होता है या कुरंगी में कहीं काम हो रहा होता है या मलीर में हो रहा होता है तो उसमें मशीनरी, आपको मशीनरी पूल की नज़र आएगी। जितनी भी कारआमद मशीनरी है इस वक्त मेवा शाह वर्कशॉप से निकल के पूरे शहर में काम कर रही है, नालों की सफाई हो चाहे कुछ भी हो। दूसरी बात यह है कि बहरिया फाउंडेशन का बड़ा नाम आ रहा है, बहरिया टाउन वालों का, कि वो काम कर रहे हैं, FWO वाले कर रहे हैं, लेकिन मुझे ये समझ नहीं आ रही कि इसके बावजूद जितनी शिकायत इस दफ़ा हैं, मैं तो अपने ये 32-33 साल के पूरे तजर्बे को मद्देनज़र रखते हुए इतनी शिकायत इससे पहले हमने आज तक नहीं देखी। और इतना बजट, इतने पैसे खर्च किए गए। और सबसे बड़ी बात यह है कि मैं इस वक्त मेयर कराची के ऊपर आऊँगा कि मेयर कराची ने जो ये कहा है कि जी कचरे के जगह जगह ढेर हैं या ये वो है, तो इसका मकसद क्या है कि आप इस कराची शहर के मेयर हैं, आपकी यूसी जो है, यूसी के चेयरमैनों को भी 5 लाख रुपए मिलता है। अगर इंसान की नीयत अच्छी हो तो उस 5 लाख में आपने सिर्फ 5 से 4 आदमियों की तनख्वाह देनी पड़ती है, उसके बाद आपने कंजर्वेंसी और इनमें ये खर्चे करने हैं। इसके अलावा आपको सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड ने भी जो है वो सुजुकियाँ वगैरह ये वो प्रोवाइड किए हैं ज़्यादातर इलाकों को। फिर आपके पास अपनी मशीनरी भी DMC सेंट्रल के पास अगर देखा जाए तो क्वांटिटी के हिसाब से पूरी कराची में सबसे ज़्यादा मशीनरी जो है DMC सेंट्रल के पास थी। इसके 4 जोनों की, लेकिन जो इस वक्त सूरत हाल है, मैं ये नहीं कह रहा कि काम नहीं हो रहा, रात दिन काम भी हो रहा है, लेकिन मुझे ये समझ नहीं आ रही कि फिर भी गंदगी का मुकम्मल ख़ात्मा क्यों नहीं हो रहा है। ये वजह है कि शहरियों को वो ना सफाई नज़र आ रही है, ना उनको वो अमल नज़र आ रहा है। इस वक्त 86 से ज़्यादा लोग जो है वो डेंगू का शिकार हो गए, जो कि ये रोडों पे पानी खड़ा रहा है, मामलात दूसरे रहे। इसके अलावा डायरिया के जो है रिपोर्ट कल तक अगर देखें 1100-1200 मरीज़ डायरिया के और गैस्ट्रो के ही रहे हैं। यानी ये वो गंदगी की मेन वजह थी कि जिसकी वजह से ये आ रहा है। मैं ये समझता हूँ कि हमारे लोगों को जहाँ जहाँ इन्होंने डिप्यूट किया, जहाँ जहाँ इनसे काम लिया, वहाँ पे हमारे लोगों ने रात दिन काम करके अपनी कारकर्दगी को ज़ाहिर भी किया और दुनिया ने उसकी तारीफ़ भी की है, सॉलिड वेस्ट के लोगों ने भी उनकी तारीफ़ की है। लेकिन मुझे अफसोस इस बात का है कि पहली दफ़ा है कमिश्नर कराची लेवल पे भी जितने भी मॉनिटरिंग का काम था या जो काम होने चाहिए थे, इसमें प्लानिंग में हमें बिल्कुल मशावरत भी हमसे नहीं की गई, ना हमें एतमाद में लिया गया कि आपने क्या करना है या क्या नहीं। इसी तरीके से सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड ने भी हमें एतमाद में नहीं लिया और किसी DMC ने भी हमारे लोगों को एतमाद में नहीं लिया। उसके बावजूद आपने देखा कि हम फील्ड में थे और हमने अपने लोगों को जहां वो अगर फारिग भी होके आ जाते थे तो फिर उन्हें दोबारा गाड़ियां दे के भेजी हैं।
لیکن شاہ صاحب یہ بتائیں، پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ سینٹرل اور کورنگی میں کہ آپ خود اٹھاتے تھے گلی محلے سے کلیکشن پوائنٹ سے ڈمپنگ گراؤنڈ پہنچاتے تھے. اب آپ کو 2 کروڑ روپے ملے بلدیہ کورنگی کو، اور اس کے بعد اب جو ہے وہاں سے سالڈ ویسٹ لے کے جائے گا کلیکشن پوائنٹ سے، یہ لے کے نہیں جائیں گے. پہلے بڑے ڈمپر کے پیسے اور پیٹرول ڈیزل اور مشینری وہ بچ گئی، پھر بھی 2 کروڑ میں صاف نہیں کر سکے. اور آپ جا کے واٹر بورڈ میں چیخ رہے ہو اور اپنے گریبان میں نہیں جھانک رہے کہ 10ویں دن علائشیں نہیں اٹھا رہے، اس کو بول لو پانی سیوریج. ابے بھائی تم تو اپنا دیکھو گھر، اور 3 سال سے کوڑا کرکٹ اگر پڑا تھا تو آپ کی مشینیں اور آپ کی چیزیں کیا کر رہی تھی یار کہ آپ نہیں اٹھا پا رہے تھے؟ اس کا مطلب ہے ناکامی کا اعتراف بھی کر رہے ہو اور مال بھی چاہیے. دیکھیں جی، جیسا کہ میں نے کہا نا کہ 86,000 ٹن صرف سینٹرل سے نکلا. اس سے پہلے تقریباً 92,000 ٹن بیک لاگ جو ہے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ نے شرافی گوٹ اور ان کی جتنی کورنگی میں بیک لاگ تھا وہ پورا کچرا لے کے گئے. وہ جب انہوں نے وہاں سے وہ لے کے گئے، پھر آپ نے اپنا ڈمپنگ پوائنٹ جو ہے وہ شرافی گوٹ میں اور آپ نے قریبی رکھیں کورنگی کازوے، اور یہاں پر آپ وہ کر رہے تھے. آپ کا اتنا زیادہ عمل دخل بھی اس طرف نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود آپ وہ کام نہیں کر پائے. اور آپ ایک طرف سے یہ کہتے ہیں کہ جی اس میں جو ہے معاملات ایسے ہیں کہ بہت زیادہ کچرا تھا یا بہت زیادہ وہ تھی. اب میں یہ سمجھنے میں اس میں ہوں کہ دیکھیے پورے شہر میں اگر آپ واٹر بورڈ کے فیلئر کے اوپر جاتے ہیں یا سیوریج پہ جاتے ہیں تو دیگر ڈی ایم سیز بھی تو اپنے فنڈ سے جو ہے سیوریج کی لائنوں کو درست کر رہے ہیں. آپ کیوں نہیں درست کر رہے؟ سر یہ تو کہتے ہیں واٹر سیوریج بورڈ نہیں ہے، اور 24 کروڑ کی لائنیں گھسیڑ دی انہوں نے، جس کا میں مخالف تھا. پھر کیوں ماتم کر رہے ہیں کہ پانی اور سیوریج کا نظام فل ہو گیا؟ لائنیں تو تم نے 24 کروڑ کی ایک ڈسٹرکٹ میں ڈالی ہیں. دیکھیں اس سلسلے میں یہاں پہ یہ معاملہ تھا کہ انہوں نے پوری کراچی کے اندر جو ہے انہوں نے یہ معاملات ہیں کہ سیوریج کا نظام جو تھا واقعی اضافہ تھوڑا وہ تھا، لیکن جب مکمل طور پہ یہاں سروے ہو چکا ہے، اس سروے میں آ چکا ہے کہ 35% جو ہے سیوریج کی لائنیں وہ برساتی نالوں میں ڈال دی گئی ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ برسات اگر سال میں ایک دفعہ آتی ہے لیکن وہ نالے آپ کو چلتے ہوئے نظر آئیں گے، ندیاں بھی نالے بھی. تو میں یہ سمجھتا ہوں جب آپ واٹر ڈرینیج کے اندر لائنیں ڈالیں گے، سیوریج پمپنگ اسٹیشن کو اس میں آپ لنک کر دیں گے اور سارے معاملات کو اس میں کریں گے، تو میرا تو خیال سے مجھے نہیں لگتا کہ یہ جو ہے اتنا آسانی سے شہر کا پانی ہو جائے. ابھی یہاں تھوڑی سی معمولی بارش پڑتی ہے کیونکہ واٹر ڈرینیج جو ہے جتنے جو ہے واٹر اسٹریم ڈرینیج جتنے بھی ہیں وہ جب فل ہوئے پہلے سے ہیں. اب ان میں جتنا کچرا نکالیں، اب 30,000 مکانات تو صرف گجر نالی کے اوپر ہیں، 30,000 مکانات ہیں. اس کے علاوہ دیگر آبادیاں آپ جتنی دیکھ لیں، مسان روڈ دیکھ لیں، کماڑی، شری جنا، آپ سلطان آباد، ہجرت کالونی وغیرہ. اس کے بعد آپ اس طرف چلے جائیں کورنگی کے علاقے میں بلال کالونی، یہ جتنے علاقے ہیں یہ جب بنے ہوئے برساتی نالوں پہ. پھر آپ کا لوکل گورنمنٹ کا بلاک جو ہے وہ دیکھ لیں آپ کتنے نالے پہ، جس کی وجہ سے سندھ سیکٹریٹ میں ارد گرد پانی ہوتا ہے. اس کے بعد اب آپ ہماری بالکل یہ سامنے SIUT کا یہ جو ہے چلڈرن جو ہے کارڈیو اسپتال بن رہا ہے، اس کے اوپر نالے پہ اس کا پورا بلاک بنوا رہے ہیں. پھر اردو یونیورسٹی ہے یہیں بالکل برابر میں، وہاں ہے تو اس علاقے کا اتنا برا حال ہوتا ہے، یہ ڈوبا رہتا ہے. رنچھوڑ لائن ڈوبا تو رہے گا سر. مجھے ایک سوال کا جواب دیں، بغیر احتساب کے بلدیاتی ادارے اپنی کارکردگی دکھا سکتے ہیں؟ جو 5 گریڈ کا ایک اسکول ٹیچر آج 19 گریڈ میں اور 5 کروڑ کے مکان میں رہ رہا ہو، ایسی مثالیں موجود ہیں. 15,000 کے ڈریس پہن کے گھوم رہے ہوں اور اکاؤنٹ آفیسر نہیں ہو، اس کو اکاؤنٹ آفیسر بنا کے سارے کام لیے جا رہے ہو، یعنی یار آڑے ٹیڑھے کام. تو بغیر احتساب کے بلدیاتی ادارے کارکردگی دکھا سکتے ہیں؟ مجھے خود سمجھ نہیں آ رہی کہ اتنے بڑے بڑے لوگوں پہ ہاتھ ڈل رہے ہیں، ان کے اکاؤنٹس کو چیک کر رہے ہیں، ان کی جو ہے رہائش کو اور ان کے طریقہ کار کو اور ان کو اپنے اثاثوں سے زیادہ اچھی رہائش اور اچھے وہ معاملات رکھنے پہ، بچوں کو باہر پڑھانے پہ ان بڑے بڑے سیاستدانوں کا تو احتساب ہو رہا ہے. میں نہیں سمجھتا، بہت کم ہی ایسے افسران ہیں، ماں سوائے وہ الاٹمنٹ کیس تھا چونکہ وہ بھی زرداری صاحب اور یہ بڑے بڑے لوگوں سے لنک تھا تو سجاد عباسی اور اس طریقے سے متانہ صاحب، یہ دوسرے تیسرے معاملات پہ ان لوگوں کو انوالو کیا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ جب تک اس احتساب کو یہ جڑ کو نہیں پکڑیں گے، یہ ہے بنیاد. دیکھیے آپ بیسک ڈیموکریسی کا کہتے ہیں کہ بنیادی جمہوریت جو ہے وہ بلدیاتی ادارے ہیں، اور آپ بلدیاتی اداروں میں مجھے یہ بتائیں
کہ ملک کے کون سے بلدیاتی ادارے کے آپ نے، میں اگر آپ پورے ملک کے آپ ہزاروں کے قریب بلدیاتی ادارے ہیں، ان میں سے صرف 15 سے 20 لوگوں کے خلاف FIR لانچ ہوئی ہے اور انہی کی انکوائری ہو رہی ہے. باقی ہزاروں کی تعداد میں بلدیاتی ادارے ہیں جہاں تنخواہوں کا فقدان ہے، جہاں جو ہے معاملات جو ہے پینشن فنڈ گریجویٹی نہیں دے رہے، جہاں بڑی ہوئی تنخواہیں نہیں دے رہے. اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ دیکھیں DMC ویسٹ کو آپ کو مثال لے لیں، ان کو 6 کروڑ روپے جو ہے وہ OZT کی مد میں بچتا ہے، اس کے باوجود وہ 1.5 کروڑ جو 15% ہے وہ دینے کو تیار نہیں ہے. تو ہم نے وہاں پہ کلیئر اس دفعہ ہم نے تمہاری الائنس کے تھرو یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم پرانی تنخواہیں وہاں نہیں لیں گے جب تک نئی تنخواہ، چاہے ہمیں 2 مہینے لگ جائیں. اور وہاں صفائی ستھرائی کا بھی آپ دیکھ لیں گے، یہ بل بننے کے بعد اگر تو نئی شرح سے بل نہیں بنے گا تو صفائی ستھرائی کا نظام ویسے دوبارہ سالڈ ویسٹ اور بلدیہ غربی کو مل گیا ہے. تو آپ یہ جو صورتحال ہے خراب، یہ مزید خراب کرنے جا رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس سے پہلے بھی آپ کے فورم سے بھی میں نے کہا ہے، دیگر فورم سے بھی ہم نے یہی کہا ہے، میڈیا کے توسط سے بھی، کہ میں یہ نہیں سمجھتا کہ وائس چیئرمینوں کو یا کونسل کے ممبران کو سرکاری خرچ پہ حج پہ بھیجا جائے، انہیں بجٹ کے ٹائم پر جو ہے وہ موبائل دیے جائیں، ٹچ موبائل دیے جائیں. میرے خیال سے یہ دیکھیے، ان چیزیں اگر یہ ہوتی رہیں گی، آپ غریب لوگوں کا اوور ٹائم بند کر رہے ہیں، آپ غریب لوگوں کا 15% جو ہے اضافی وہ نہیں دے رہے، آپ ان کی میڈیکل ری امبرسمنٹ نہیں دے رہے، انکیشمنٹ قسطوں میں دے رہے، پھر آپ یہ جو ہے وہ عیاشی جو ہے وہ بند نہیں. ابھی اس دفعہ بھی آپ دیکھ لیں کہ DMC ویسٹ نے اپنے لوگوں کو حج پر نہیں بھیجا، جس کی وجہ سے آپ دیکھیں وہاں لوگ بڑے پریشان ہیں. وہ ادارہ تھا جو کہ تمام لوگوں وہاں اوور ٹائم بھی اور اچھے ماحول میں کام ہو رہا تھا. اب آپ دیکھ لیں کہ اب وہ DMC ویسٹ کی مشینری، اور دوسری بات یہ تھی کہ اب جب زون بنے، دیکھیں جی زون کی جو مشینری ہے وہ زون میں یوز ہوتی ہے، ہاں اگر ضرورت پیش آئے تو دوسرے زون میں چلی جاتی ہے. اب میں صبح کل ہی بتا رہے تھے ہمارے ڈرائیور کہ ہمارا کورنگی کا جو ایک اکلوتا جو بابکٹ تھا وہ درست ہونے گیا اور وہ اورنگی ٹاؤن والوں نے رکھ لیا، وہ وہاں چل رہا ہے اور یہاں پہ ہمارے پرابلم ہو رہی ہیں. اسی طریقے سے دیگر مشینری ناکارہ ہو رہی ہے، اس طرف کوئی توجہ ہی نہیں ہے. نہیں دیں گے سر، نہیں دیں گے توجہ. بلدیہ غربی میں تو کھیل ہی نرالے. میرے بھیا گانا سنو، وہاں پہ افسران کے بنگلے بن گئے اور جو آڑے ٹیڑے کام ماضی میں نہیں ہوئے تھے وہ سب ہوئے. پتہ نہیں کیوں میرے کانوں میں آواز آ رہی ہے جو ریاض تبسم سٹی کونسل میں کہتے تھے نعمت اللہ کے دور میں، بچو آ رہے ہیں وہ لوگ، بچو آ رہے ہیں وہ لوگ. آئی ذہن میں وہ اب کانوں میں آواز دوبارہ گونج رہی ہے ریاض تبسم کی، اور منتخب لوگوں کو کانپتے ہوئے دیکھ رہا ہوں. پتہ نہیں کون آ رہا ہے جو یہ بھاگنے کی چکر میں. اور مصطفیٰ کمال بھی کہہ رہے ہیں، کچھ کہہ رہے ہیں نا، کچھ ہونے والا ہے، ہونا چاہیے. آدھا برس. اور اب یہ خبر آپ تک پہنچائیں گے کہ لیاقت آباد شاہ فیصل کالونی کی خواتین نے میئر کراچی اور چیئرمین بلدیہ کورنگی کو چوڑیاں دینے کا فیصلہ کر لیا. کراچی میں بارشوں کے بعد علائشوں کی بارش بلدیہ وسطی ہو یا بلدیہ کورنگی لوگوں کے لیے عذاب بنی ہوئی ہے. 10,000 افراد خصوصاً خواتین بچے مختلف ہسپتالوں میں پہنچا دیے گئے، لیکن بلدیہ کورنگی اور بلدیہ وسطی کروڑ روپے کے فنڈ ملنے کے باوجود بحریہ ٹاؤن، FWO اور دیگر اداروں کی طرف دیکھ رہے ہیں اور نہ اپنی مشینری نہ اپنا اسٹاف استعمال کرنے کو تیار ہیں. لوگ سراپا احتجاج بنتے جا رہے ہیں. یہ لیاقت آباد کی تصویر ہے جہاں خواتین سراپا احتجاج ہیں. جب پانی سیوریج کے ساتھ ساتھ علائشیں اور کوڑے کرکٹ کے انبار نے جینا دوبر کر کے رکھا ہوا ہے. ہسپتال آباد ہو رہے ہیں، منتخب نمائندے چھپتے پھر رہے ہیں. لوگوں کی چیخو پکار جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے اور یہ نعرے بازی بھی کر رہے ہیں. گھر جاؤ، کرسی چھوڑو، گھر چوڑیاں پہن لو، چوڑیاں پہن لو، چوڑیاں پہن لو، چوڑیاں ہم اتار کے دے رہے ہیں، چوڑیاں پہن لو. بھائی اس وقت ہمارے آگ لگ رہی ہے نا، ہمیں تو جو ہمارے منہ میں آئے گا. جبکہ شاہ فیصل کالونی میں بھی خواتین نے بھرپور احتجاج کیا، جہاں کوڑے کرکٹ اور علائشوں کو 10 دن گزر جانے کے باوجود بھی اٹھانے کا عمل شروع نہیں کیا جا سکا اور فنڈز بچا کر مختلف اداروں کی طرف دیکھا جا رہا ہے، جس سے تعفن بڑھتا جا رہا ہے. اور میئر کراچی کے خلاف شدید نعرے بازی بھی کی گئی، کیونکہ گزشتہ روز ملیر میں بھی اس طرح کی صورتحال کا سامنا کرنا پڑا تھا، جہاں میئر کراچی کی آمد سے پہلے خواتین اور علاقے کے لوگ اور نوجوان سراپا احتجاج تھے اور منتخب
मुंतखब नुमाइंदे भागने पर मजबूर हुए थे। खवातीन बच्चों का सवाल है कि आने वाले फंड्स कहाँ जा रहे हैं। मेयर कराची भी सवाल पूछ रहे हैं, कराची का पैसा कहाँ जा रहा है, लेकिन जवाब कोई नहीं दे रहा। लेकिन खवातीन बच्चे सरापा एहतजाज है। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज़ कराची। म्युनिसिपल कमिश्नर इमरान असलम ने कहा है कि बल्दिया मलीर मुहर्रमुल हराम में अज़ादारान हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को तमाम तर सहूलियात फराहम करेगी। इजलास में हिकमत अमली तय कर ली गई। म्युनिसिपल कमिश्नर बल्दिया मलीर इमरान असलम ने कहा है कि आवाम को बेहतर से बेहतर बल्दियाती सहूलतों की फराहमी के लिए अफसरान अपना भरपूर किरदार अदा करें। मुहर्रमुल हराम के मौके पर अज़ादारान हुसैन को बल्दियाती सहूलतों की फराहमी के हवाले से अफसरान और उलमा इकराम की सिफारिशात को मद्देनजर रखते हुए मुहर्रमुल हराम से कबल तमाम इक़दामात को यकीनी बना लिया जाए। इन ख्यालात का इजहार म्युनिसिपल कमिश्नर बल्दिया मलीर ने महकमा जाती अफसरान से मुहर्रमुल हराम के इंतजामात के हवाले से इजलास की सदारत करते हुए कही। प्लेट की वो ये भी हो जाएंगे फिर वो, और आपको विजिट जो हमने जी से तोड़ा था उससे निकल गया वहाँ क्या ट्रैक्टर प्लेट चाहिए ये आप चेक करा लिएगा। यही है कि मलबा डाल के और ब्लेड लग गया ठीक हो जाए। मोटर व्हील तो करना है। बैठ जाए माइक खोल के बात करें। वो तो बताया इन्होंने कि उस वजह से कि GPS की बात नहीं है, उससे पहले सर रोड बहुत खराब हो गया सर। मैं रोड UC4 की तबीयत थोड़ी सी खराब थी इंस्पेक्टर की, वहाँ पर उसका तो कचरा उड़ गया था। वहाँ पर थोड़ा प्रॉब्लम है बारिश का पानी या सीवरेज का पानी वहाँ पर मौजूद है। मेडिको ग्राउंड के अंदर कचरा तो हम उठा रहे हैं, लेकिन साथ साथ हम मेडिको ग्राउंड में पानी का भी मौजूद है। तो वाटरिंग पंप लगेगा। जो पानी ज़्यादा है डिस्पोजल का भी मसला है। सारे गटर वटर बंद हैं, पानी गलियों में छोड़ते हैं तो लोग निकल आते हैं। आप कहाँ बता रहे हैं? पूरे पाकिस्तान से ना वो कचरा आता है संदेवा, लेकिन गाड़ियाँ इजलास में सुप्रिटेंडिंग इंजीनियर B&R नसरुल्लाह मेमन, सुप्रिटेंडिंग इंजीनियर M&E इकबाल डायरी, डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन वासिक जफर, डायरेक्टर इंफॉर्मेशन सलीम खान और दीगर महकमा जाती अफसरान भी मौजूद थे। म्युनिसिपल कमिश्नर इमरान असलम ने मुताल्लिका अफसरान को हिदायतें देते हुए कहा कि बिलखुसूस इमाम बारगाहों, मसाजिद, मजालिस और जुलूस की गुजरगाहों के अतराफ में जहाँ भी सेवरेज और सफाई सुथराई और लाइटिंग के मसाइल हैं, इन्हें फौरी तौर पर हल किया जाए। जहाँ भी रोड की अस्तरकारी और CC पेवर ब्लॉक की तनसीब की जरूरत है, वहाँ पर फौरी अस्तरकारी करवाई जाए। बल्दिया मलीर की तमाम UCs में रोजाना की बुनियाद पर कचरा कुंडियों से कचरा उठाया जाए और मरकजी और ज़ैली शाहराहों पर स्वीपिंग को यकीनी बनाया जाए। मुहर्रमुल हराम के हवाले से इंतजामात के सर्वे रिपोर्ट भी पेश की जाए और इस बात को यकीनी बनाया जाए कि तमाम काम मुकर्ररा वक्त पर मुकम्मल हो सके। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज़ कराची। और आपको बताएंगे कि KDA एम्प्लॉयज यूनियन ने वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह को KDA की मुकम्मल बहाली, रिटायर्ड मुलाजमीन के बकाया जात और वर्क चार्ज मुलाजमीन के हवाले से आगाह कर दिया। KDA एम्प्लॉयज यूनियन के वफ़द ने वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह की KDA आमद पर उनका शानदार इस्तकबाल किया और खैर सगाली इस्तकबाल किया और उनको KDA आमद पर जहाँ खुशामदेद कहते रहे, वहाँ यूनियन के दीगर रहनुमा भी मौजूद थे। बादशाह सैयद नासिर हुसैन शाह वज़ीर बल्दियात से KDA एम्प्लॉयज यूनियन के वफ़द ने मुलाकात की और बताया कि इदारे के बकाया जात 2 अरब से तजाविज़ हो चुके हैं, जिसकी वजह से रिटायर मुलाजमीन परेशानी का शिकार है, जिस पर वज़ीर बल्दियात सिंध नासिर हुसैन शाह ने DG KDA को अहकाम जारी किए कि वो फौरी तौर पर 1 टाइम ग्रांट की समरी रवाना करें। इस तरह माहाना ग्रांट में इजाफे की समरी के लिए भी वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह ने DG KDA को हिदायतें जारी की। KDA एम्प्लॉयज यूनियन ने खुसूसी तौर पर वर्क चार्ज मुलाजमीन के लिए स्क्रूटनी कमेटी कायम करने का भी मुतालबा किया। इस पर भी DG KDA को कमेटी कायम करने की हिदायतें जारी कर दी गई हैं, जबकि CMO डॉक्टर सलमा कौसर के तबादले पर भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया। एम्प्लॉयज यूनियन ने सिक्योरिटी गार्ड्स की कमी की तरफ भी वज़ीर बल्दियात की तवज्जो मबजूल कराई। एम्प्लॉयज यूनियन ने मास्टर प्लान की वापसी और मास्टर प्लान और SBCA से बकायाजात की वापसी के लिए भी जोर दिया, जिस पर वज़ीर बल्दियात ने सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट को नोटिस लेने के लिए कहा। KDA एम्प्लॉयज यूनियन की तवज्जो दिलाने पर सिविक सेंटर में मौजूद मुख्तलिफ इदारों के दफातर से किराए लेने के लिए भी सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट को हिदायतें जारी कर दी गई हैं। KDA एम्प्लॉयज यूनियन ने इस उम्मीद का इजहार किया है कि सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट और DG KDA वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह के अहकामात पर फौरी अमल दरामद करवाएंगे। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज़ कराची।
KBS بلدیاتی نیوز میں فی الحال اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے KBS بلدیاتی نیوز یوٹیوب چینل. یاسر پیرزادہ اور KBS بلدیاتی نیوز کی انٹائر ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.